Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, دیسی ہل ٹی وی میں تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید. دوستو, جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے کہ کل 14 اگست تھی, پاکستان کا انڈیپینڈنس ڈے تھا, اور آج چونکہ انڈینز کا انڈیپینڈنس ڈے ہے, تو میں اپنے تمام انڈینز بھائیوں کو بہت بہت زیادہ مبارکباد دیتا ہوں. آج ان کی آزادی کا دن ہے, اور بہت بہت آپ کو مبارک ہو تمام انڈینز کو, بہنوں اور بھائیوں کو. تو دوستو, آج ہم جو آپ کے ساتھ ٹپ شیئر کرنے جا رہے ہیں, ہونٹوں کو گلابی کرنے کا یہ نسخہ ہے, یعنی ہونٹوں کی صفائی کا. بعض لوگ ہوتے ہیں دوستو, ہونٹوں کی صفائی کی طرف توجہ دیتے ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ جیسے ہیں ان کو ویسا ہی رہنے دیتے ہیں. لیکن ہونٹ انسانی شخصیت, خواہ مرد ہو یا عورت, کی شخصیت پر بہت زیادہ اثر ڈالتے ہیں اگر وہ بلیک ہوں, ٹھیک ہے. آپ کے ہونٹ گلابی دکھیں گے, ریڈ ریڈ دکھیں گے, تو وہ آپ کی خوبصورتی کا ایک بہت ہی نمایاں آپ کی خوبصورتی کو بنا دیں گے, ٹھیک ہے, بہت ہی زبردست آپ کی خوبصورتی کو بنا دیں گے. تو دوستو, اگر آپ کے کالے ہونٹ ہیں یا آپ اپنے کالے ہونٹوں سے تنگ ہیں, اور آپ نے بہت ہی زیادہ ٹپس یوز کیے ہیں لیکن آپ کو کوئی خاصا فرق نہیں پڑا, تو دوستو آج آپ کی خدمت میں ایک ایسی ٹپ لے کر آیا ہوں جس سے صرف آپ 5 منٹ کے اندر اندر اپنے ہونٹوں کو گلابی کر لیں گے. اور نہ صرف ہونٹ بلکہ آپ جس جس جگہ پر آپ یعنی کہ کچھ خواتین ہوتی ہیں, ان کو چیکس ریڈ کرنے کا بہت شوق ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ان کے چیکس جو ہوتے ہیں وہ وائٹ ہوتے ہیں, وہ اگر ان میں ریڈنس لانا چاہتے ہیں, ریڈ کرنا چاہتے ہیں, تو وہ یہ نسخہ لازمی دیکھیں. یہ ٹپ بہت ہی امیزنگ ٹپ ہے. اس کو بنانے کا طریقہ اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ بے حد آسان ہے. آئیے چلتے ہیں دوستو, شروع کرتے ہیں. تو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ان میں کیا کیا چیز ڈر رہی ہے. سب سے پہلے یہ ہے شوگر, جو چینی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. آپ نے 1 چمچ شوگر کا لینا ہے, ٹھیک ہے, اور دوسرے نمبر پہ آپ نے کیا کرنا ہے, 1 ہی چمچ لیمن جوس, یعنی آپ نے جو نچوڑا ہوا لیمن ہوتا ہے اس کا جوس آپ نے 1 چمچ لینا ہے, ٹھیک ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ہنی 1 چمچ, ٹھیک ہے, 1 چمچ شہد, خالص شہد ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اب دوستو, میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ اس کو بنانا کیسے ہے. آپ لوگوں نے سب سے پہلے لینی ہے 1 کانچ کی کٹوری, ٹھیک ہے, اس میں سب سے پہلے دوستو آپ نے ایڈ کرنا ہے 1 چمچ شوگر, ٹھیک ہے, 1 چمچ لیمن جوس, اور 1 چمچ ہی ہنی کا بیچ میں ایڈ کر لیں, ٹھیک ہے. اس کو اچھی طرح سے مکس کریں. جب یہ اچھی طرح سے مکس ہو جائے, آفٹر دیٹ آپ نے کیا کرنا ہے, ایک لیمن کا ٹکڑا, لیمن کے چھلکے چھلکا لینا ہے, ٹھیک ہے, ایک ٹکڑا لے لیجئے, ٹھیک ہے. اب لیمن کا جو یہ چھلکا ہے, ٹھیک ہے, اب میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں, اگر سردیاں شروع ہو جائیں, لیمن کی جگہ آپ نے اورنج جوس استعمال کرنا ہے, اور اورنج کا چھلکا ہی استعمال کرنا, ٹھیک ہو گیا دوستو. آپ لوگوں نے اورنج کا سردیوں میں استعمال کرنا ہے, اورنج چھلکا, ٹھیک ہے. ابھی اس وقت گرمی ہے, چونکہ آپ نے لیمن کا چھلکا لینا ہے, اور اس چھلکے کو یہ جو آپ نے پیسٹ بنایا ہوگا سکرب, اس کے بیچ میں ڈپ کر کے اپنے چہرے پر اس کا مساج کریں, ہونٹوں پر مساج کریں, ٹھیک ہے, غلط ہو گیا, غلط بولا میں نے, ہونٹوں پر مساج کرنا ہے, چہرے پر نہیں کرنا, ٹھیک ہے, یہ کیونکہ لپ سکرب ہے, فیس سکرب نہیں ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ اس کو فیس سکرب کے طور پر بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں تو کوئی ایشو نہیں ہے, آپ اس کو فیس پر, چیکس پر اپلائی کر سکتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن یہاں پر فی الحال بات ہو رہی ہے لپس کی, ٹھیک ہے. آپ نے لپس کے اوپر اس کو اچھے سے اس چھلکے کی مدد سے اس کو رب کرنا ہے, اچھی طرح سے مکس کریں, رب کریں, اور تھوڑی دیر چھوڑ دیں, پھر اس کے بعد آپ اپنے لپس کو واش کریں, اور آپ آفٹر بیفور اس کا فرق خود ہی دیکھیں گے کہ آپ کے لپس کتنے ریڈ ہو گئے ہیں, کتنے پنک ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح ریگولر استعمال کرنے, 1 ہفتہ استعمال کر لینے کے بعد, یا 3 دن استعمال کر لینے کے بعد, آپ کو اپنے لپس پہچاننے نہیں ہوں گے,
بہت زیادہ ماشاءاللہ پنک ہو جائیں گے آپ کے لپس. تو دوستو یہ ٹپ لازمی اپلائی کیجئے گا, میری پسندیدہ ٹپ ہے اور بہت ہی زیادہ مشہور ٹپ ہے, ٹھیک ہے. مجھے بہت زیادہ پسند آئی تھی یہ ٹپ. تو دوستو آپ تمام بہنوں اور بھائیوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ اس کو لازمی اپلائی کیجئے گا, میرے کہنے پر بہت مزے کی ٹپ ہے یہ. تو دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. یہ ویڈیو کیسی لگی آپ کو کمنٹ باکس میں رائے کا اظہار لازمی دیجئے گا, اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں. تب تک کے لیے دیسی ایل ٹی وی کو اجازت دیجئے, اللہ حافظ. Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں ہوں تو سہر کر ان دعاؤں میں ایسا سر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. پتا مجھ کو اس کی سزا ہے, تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکایا, بس زمانے کو اپنا بنایا, تیری رحمت ہی تو آسرا ہے, تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے. میرے سجدوں پہ ایسی اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ